بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرين نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث امام بخاری رحمہ اللہ کی صحیح میں اور امام بخاری رحمہ اللہ کی الادب المفرد میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یخلص المؤمنون من النار مؤمنین کو آگ سے فرصت مل جائے گی یعنی پل صراط پر سے ان کا گزر ہو جائے گا فیحبسون علی قنطرات پھر انہیں مزید جنت میں داخل ہونے سے پہلے ایک قنطرہ پر روک دیا جائے گا ایک پلیا پر روک دیا جائے گا قنطرہ کہتے ہیں چھوٹے پل کو اس کے اوپر روک دیا جائے گا جو جنت اور جہنم کے درمیان میں ہوگا یہ قنطرہ جنت اور جہنم کے درمیان الگ سے کوئی پل ہو سکتا ہے پل صراط کے علاوہ یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ پل جسے ہم پل صراط کہتے ہیں جو جہنم پر رکھا ہوا ہے یہ اس کا بالکل آخری مرحلہ ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہاں پر لوگوں کو روک دیا جائے گا جنت میں جانے کی اجازت نہیں ہوگی یہاں تک کہ دنیا میں لوگوں کے آپس کے جو حقوق تھے کسی نے کسی کو گالی دی تھی کسی نے کسی کو تھپڑ مارا تھا کسی نے کسی کا ایک یا دو یا تین روپے لے لیے تھے کوئی بھی چیز ہے تو جس کا اگر کوئی حق ہے تو وہاں پر اسے دلوا دیا جائے گا بغیر دلائے ہوئے کوئی شخص کسی کو جنت میں جانے کی اجازت نہیں ہوگی اسی کو شریعت کی اصطلاح میں قصاص کہا گیا ہے ہم نے اس کا نام بدلے کی دنیا رکھا ہے یہ حشر کے میدان کا بالکل آخری مرحلہ ہوگا یہاں ایک بات یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ یہاں تک آنے کی انہی لوگوں کو اجازت ہوگی انہی لوگوں کو اجازت ہوگی جن لوگوں کا معاملہ ایسا ہوگا کہ اب وہ دوبارہ جہنم میں نہیں جائیں گے جہنم میں جن لوگوں کو جانا ہوگا قصاص کے لحاظ سے بدلے کے لحاظ سے ان کا فیصلہ پہلے ہی ہو جائے گا جیسا کہ بھی ہم اس کا ذکر کریں گے لیکن یہاں پر جو لوگ رہیں پہنچیں گے یہ وہی لوگ ہیں کہ جن کی نیکیاں زیادہ ہوں گی اور برائیاں کم ہوں گی حتیٰ کہ یہاں تک وہ لوگ بھی پہنچیں گے کہ جب بدلہ دلوایا جائے گا تو ان کے پاس نیکیاں اب نہیں رہ جائیں گی جو انہیں جنت میں لے جائیں تو شاید یہی وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی ایک مدت کے لیے آراف میں رکھے گا کیوں؟ اس لیے نہ ان کی نیکیاں اتنی زیادہ ہیں کہ وہ جنت میں چلے جائیں اور اب تو جہنم سے اللہ نے اپنا رحم کرتے ہوئے انہیں پار کر دیا ہے اب نہ ان کے اوپر اتنے گناہ ہیں کہ انہیں جہنم میں ڈالا جائے لہذا انہیں آراف میں رکھا جائے گا تو یہ قصاص اور بدلے کی دنیا اور واضح کر دوں کہ یہ بدلہ حشر کے میدان میں بھی رہے گا اور یہ بدلہ حشر کے میدان کے بالکل آخری مرحلے میں جہاں پر قنطرہ پر لوگ کھڑے ہوں گے وہاں پر ہوگا لہذا ہمیں اور آپ کو اس چیز کو بھی ذرا تفصیل کے ساتھ سمجھنے کی ضرورت ہے کیوں؟ اس لیے کہ اس سلسلے میں لوگوں سے بڑی کوتاہیاں پائی جاتی ہیں تو جب علماء قصاص کا معاملہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بدلہ قصاص کا معنی ہوتا ہے بدلہ کے
उसका मफहूम यह है कि इस दुनिया में इंसान ने जो कुछ किया है ख़ास तौर पर किसी दूसरे से मुतालिक, हत्ता कि अगर किसी जानवर के ऊपर भी जुल्म किया है तो उसका बदला भी अल्लाह तबारक व ताला हश्र के मैदान में दिलाएगा। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है وَنَدْعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ, हम कयामत के दिन इंसाफ का तराजू रखेंगे, वो इंसाफ का दिन होगा। फला तुज़लम नफ्सुन शैया, ये नहीं कहा कोई इंसान कोई मुसलमान नहीं, फला तुज़लम नफ्सुन शैया, किसी नफ्स के ऊपर ज़र्रा बराबर जुल्म नहीं होगा। वह इनका ना मिसकाल हब्बतिन मिन खरदल, अगर उसकी नेकी राई के दाने के बराबर होगी, उसका हक किसी पर राई के दाने के बराबर होगा, तो अतैना बिहा वकफ़ बिना हासिबीन, अल्लाह ताला फरमाता है हम उसको ले करके आएंगे, यानी उसका बदला दिलाएंगे और हम हिसाब लेने के लिए काफ़ी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जो सही मुस्लिम में सुनन तिर्मिदी में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया लतुवद्दन्नल हुकूक इला अहलिहा यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन लोगों के हुकूक दिलाए जाएंगे, हत्ता कि उस वक्त हुकूक के दिलाने की अहमियत इतनी होगी कि एक सींग वाली बकरी ने अगर बेसींग वाली बकरी के ऊपर जुल्म किया है तो अल्लाह तबारक व ताला इसका भी बदला क़यामत के दिन दिलाएगा। एक बार हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहे थे, देखा कि दो बकरियां आपस में लड़ रही हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, ए अबू ज़र, तुम्हें मालूम है कि ये बकरियाँ क्यों लड़ रही हैं, इनके आपस में लड़ने का सबब क्या है? हज़रत अबू ज़र ने कहा अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लेकिन अल्लाह तबारक व ताला जानता है कि ये दोनों क्यों लड़ रही है और क़यामत के दिन इन दोनों का फैसला भी करेगा। तो अर्ज़ करने का मकसद ये है कि क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला हर एक को, हर एक से जिसके ऊपर उसका जितना हक होगा ज़्यादा या कम वो दिलाएगा, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक फरमाया मन ज़रब सौता, मन ज़रब सौता, अगर किसी ने एक कोड़ा भी किसी को मारा है, एक थप्पड़ भी किसी को मारा है, एक डंडा भी किसी को मारा है, वो मारा जाने वाला कोई इंसान है या मारा जाने वाला कोई हैवान है, अगर किसी को मारा है तो उक्तुस मिन हो यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन उससे उसका बदला लिया जाएगा। दूसरी बात यहाँ पर यह ध्यान में रखने की है और गौर से इस पर तवज्जो देने की है, वो ये है कि वहाँ पर क़िसास और बदले का तरीक़ा क्या होगा, क्या अगर किसी ने मारा है तो उसे मारा जाएगा, क्या किसी ने अगर कोड़ा मारा उस पर कोड़ा बरसाया जाएगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से पता चलता है कि ये बदला दो तरीक़े का होगा। एक बदला इंसानों के बीच का होगा, जो बदला इंसानों के बीच का होगा वो बदला तो नेकियों और बदियों का होगा, वहाँ पर मारने और कत्ल करने का मामला नहीं होगा। यानी अगर किसी को किसी ने एक कोड़ा मारा है, एक हाथ मारा है, तो इसके पर उसे कितनी नेकी मिलनी चाहिए, तो जिसने मारा है उसकी नेकिया इस मारने वाले को दे दी जाएगी। और दूसरा बदला हैवानों का होगा, दूसरा बदला हैवानों का होगा, हैवानों पर जिस तरीके से जुल्म हुआ होगा, अगर किसी इंसान ने उस पर जुल्म किया है तो वो इंसान को मारेगा, अगर किसी हैवान ने उस जानवर पर जुल्म किया है तो वो हैवान उसको उतना बदला उसी जिन्स से लेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस जिसे इमाम बुखारी रहमहुल्लाह अपनी किताब अल अदबुल मुफरद में और इमाम अहमद हम्बल रहमहुल्लाह अपनी किताब मुस्नद अहमद में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उनैस से नकल फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क़यामत के दिन लोगों को उठाया जाएगा, उसकी तीन सिफत होगी। एक तो ये है कि वो नंगे बदन होंगे, नंगे हाथ होंगे, उनके पास कुछ भी नहीं होगा, बोहमन खाली हाथ होंगे, और गुरलन अपनी फितरी हालत पर होंगे,
یعنی ننگا بدن ہوگا خالی ہاتھ ہوں گے اور وہ ایسی حالت میں اٹھائیں گے جن حالت میں ان کی ماں نے ان کو جنا تھا تو ایسے موقع پر جب حشر کے میدان میں موجود ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالی ان کی طرف سے ایک آدمی ندا دے گا کہ کوئی جنتی جنت میں اس وقت تک نہیں جائے گا جب تک کہ کسی جہنمی پر اس کا کوئی حق ہے اور کوئی جہنمی جہنم میں اس وقت تک نہیں جائے گا جب تک کہ جنتی پر اگر اس کا کوئی حق ہے تو اپنا حق نہ لے لے صحابہ اکرام نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو یہ بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ کوئی جنتی جنت میں نہیں جائے گا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کا حق نہ لے لے کوئی جہنمی جہنم میں نہیں رہے گا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کا حق دلوا دے تو آپ نے یہ بھی بیان فرمایا کہ لوگ خالی ہاتھ ہوں گے ننگے بدن ہوں گے لیس معہم شیء ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہوگا تو وہاں بدلہ کس چیز کا دلوایا جائے گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بالحسنات والسیئات وہاں جو بدلہ دلوایا جائے گا وہ کس سے ہوگا نیکیوں اور بدیوں کا ہوگا یعنی جس نے کسی پر ظلم کیا ہوگا تو مظلوم کو ظالم کی نیکیاں دے دی جائیں گی یا پھر مظلوم کے گناہ ظالم کے اوپر اٹھا کر کے ڈال دیا جائے گا یہ وہاں پر بدلے کا طریقہ ہوگا اور آپ نے وہ حدیث جو صحیح مسلم میں ہے بار بار خطبہ کی زبانی سنی ہوگی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اتدرون ما المفلس تمہیں معلوم ہے کہ مفلس قلاش فقیر جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے وہ کون ہے صحابہ اکرام نے کہا ہم تو مفلس اسی کو سمجھتے ہیں جس کے پاس نہ دینار ہے نہ درہم ہے کوئی مال نہیں ہے آپ نے فرمایا نہیں لیکن میری امت کا مفلس وہ نہیں ہے میری امت کا مفلس وہ ہے یاتی یوم القیامت بصلاۃ وصیام وزکاۃ قیامت کے دن وہ نماز کا بڑا ذخیرہ لے کر کے آئے گا روزوں کا بڑا ذخیرہ لے کر کے آئے گا زکاۃ اور صدقات کا بھی ذخیرہ لے کر کے آئے گا لیکن اس حال میں آئے گا کسی کو مارا ہے کسی کا خون کیا ہے کسی کو گالی دی ہے کسی کا مال ہڑپ کیا ہے یہ سارے گناہ کر کے آئے گا فَيُعْتَى هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ یہاں تک کہ جب اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو لوگوں کے گناہ اس کے اوپر ڈال کر کے اسے جہنم میں ڈال دیا جائے گا اور تیسری بات یہاں پر یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہر مخلوق کا بدلہ دیا جائے گا وہ مخلوق ذی شعور ہے یا غیر ذی شعور ہے وہ مخلوق مکلف ہے یا غیر مکلف ہے ہر مخلوق کو وہاں پر بدلہ دیا جائے گا ایسے موقع پر ہمیں اور آپ کو صحیح بخاری کی وہ حدیث ہمیشہ ذہن میں رکھنا چاہیے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سے پہلے زمانے کا ایک واقعہ بیان فرمایا کہ اللہ کے ایک نبی کہیں جا رہے تھے راستے میں ایک درخت کا سایہ نظر آیا درخت کے سائے میں اپنا بستر لگایا اور آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے ذرا سا نیند لگی آرام کر رہے تھے کہ ایک چیونٹی نے انہیں کاٹ لیا وہ بیدار ہوئے غصے میں آئے اپنے بستر کو وہاں سے اٹھایا تو کیا دیکھتے ہیں کہ جہاں پر بستر بچھایا تھا وہاں چیونٹیوں کا ایک سوراخ تھا حکم دیا اپنے ساتھیوں کو کہ ساری کے ساری چیونٹیاں وہ جو سوراخ میں تھی انہیں جلا دیا جائے انہیں جلانے کا حکم دے دیا اللہ تبارک و تعالی نے سرزنش کرتے ہوئے اس نبی کی طرف وحی کی کہ تم نے ایک چیونٹی کے گناہ پر ایک چیونٹی کی غلطی پر تم نے ایک پوری مخلوق کو جو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتی ہے اسے تم نے جلا دیا ہے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ چیز ذی شعور ہے غیر ذی شعور ہے اگر وہ لوگ وہ جانور مکلف ہے یا غیر مکلف ہے تو ہر ایک کو اس کا بدلہ دیا جائے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضرت ابو ہریرہ سے مسند احمد کے اندر مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمام مخلوقات سے وہاں پر بدلہ لیا جائے گا یہاں تک کہ بے سینگ والی بکری کا بدلہ سینگ والی بکری سے دلایا جائے گا اور یہی نہیں حتی الذرۃ بالذرہ یہاں تک کہ ایک چیونٹی کا بدلہ دوسری چیونٹی سے دلایا جائے گا اور یہی نہیں آخر والی چیز ذرا غور کریں اگر وہ چیز بڑی معمولی ہے جس کی لوگ اہمیت نہیں دیتے ہیں
تو اس کا بدلہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ دلائے گا. مثال کے طور پر ہم اور آپ راستے سے جا رہے ہیں, نیم کا ایک درخت نظر آیا. ظاہری بات درخت ہماری ملکیت نہیں ہے, درخت کسی کی ملکیت ہے. اگر اس درخت سے صاحب درخت کے اجازت کے بغیر اگر ایک مسواک بھی ہم توڑ لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کا بدلہ بھی دلوائے گا. ہم جا رہے ہیں, راستے میں کسی کا درخت ہے, اس درخت کے اندر ظاہر بات پتا ہے. کوئی صاحب درخت یہ نہیں چاہے گا کہ میرے درخت کا پتا کوئی توڑتا ہوا جائے. ایک پتا معمولی سا ہے, اگر اسے بھی ہم توڑ لیتے ہیں تو اللہ تبارک قیامت دن ہمیں سے اس کا بھی حساب لے گا. اور یہی نہیں ہے, ایک جانور جس کی کوئی اہمیت نہیں ہے, ایک گوریا جسے ایک لقمہ انسان بنا سکتا ہے, اگر اسے کھانے کے لیے نہیں, جس طریقے سے ہمارے یہاں لوگ کہتے ہیں شکار کھیلنے گئے ہیں. اسلام میں شکار کرنا جائز ہے لیکن شکار کھیلنا جائز نہیں ہے. وہ جان کھیلنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نہیں بنائی ہے. امام نسائی رحمہ اللہ سنن نسائی کے اندر ایک حدیث نقل کرتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک گوریا کی کتنی بڑی اہمیت ہے, ذرا دیکھیں اللہ کے نزدیک. وہ گوریا قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ایک مجرم کو لے کر کے حاضر ہوگا اور کہے گا اے اللہ تبارک و تعالیٰ, اس سے پوچھئے اس نے مجھے قتل کر کے پھینک کیوں دیا تھا, اگر اسے کھانا نہیں تھا تو اس نے مجھے مارا کیوں تھا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس موقف میں چھوٹی سی چھوٹی چیز اور بڑی سی بڑی چیز کا بدلہ دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے انک میت وانہم میتون ثم انکم یوم القیامة عند ربکم تختصمون. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی بھی وفات ہوگی, موت آپ پر بھی طاری ہوگی, اور آپ کے جو مخالفین ہیں ان کے اوپر بھی موت طاری ہوگی. ثم انکم یوم القیامة, پھر قیامت کے دن تم سب کے لوگ اپنے رب کے پاس ایک دوسرے کے خلاف اپنا مخاصمہ, اپنا فیصلہ لے کر کے, اپنا مقدمہ لے کر کے حاضر ہوگے. حضرت ابو زبیر رضی اللہ عنہ بیان فرمائے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا اس دنیا میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ جو معاملات کرتے ہیں, کسی کو داڑ دیا, کسی کو مار دیا, کسی کے اوپر ہم ہاتھ اٹھا لیا, کیا اس کا ہی بدلہ قیامت کے دن دیا جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یقیناً ہوگا. تو حضرت زبیر بن عوام نے کہا یہ تو بہت مشکل کی گھڑی ہوگی. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے وہاں پر ہر چھوٹی بڑی چیز, بلکہ ساتھیوں برا نہ مانیں, آج ہم سے اس سلسلے میں بڑی کوتاہی ہوا کرتی ہے, لیکن ہمارے سلف اس سلسلے میں کتنا احتیاط سے کام لیا کرتے تھے. چنانچہ ایک مشہور تابعی ہیں ابراہیم نخعی, وہ بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے زمانے میں آپس میں یہ بات کیا کرتے تھے. اس اثر کو امام حناد نے اپنی کتاب الزہد میں صحیح سند کے ساتھ نقل کیا ہے کہ ہم لوگ آپس میں بات کرتے تھے کہ اگر کوئی شخص کسی کو اے کتے اور اے گدھے بھی کہہ دیتا ہے تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ دونوں کو سامنے حاضر کہے گا اور کہنے والے سے پوچھے گا دیکھ تو کیا دیکھ رہا ہے کہ ہم نے اسے کتا بنایا ہے, ہم نے اسے گدھا بنایا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے وہاں پر چھوٹی چھوٹی باتوں کا بھی حساب ہوگا, حتیٰ کی معاملہ یہاں تک پہنچے گا کہ ایک عزیز جو دوسرے کا بڑا قریبی ہوا کرتا ہے وہاں پر باپ اور بیٹے کا بھی بدلہ دلایا جائے گا, بھائی بھائی کا بدلہ دلایا جائے گا. آج بڑا بھائی چھوٹے بھائی کو مار دیتا ہے, آج بڑا بھائی چھوٹے بھائی کے اوپر ظلم کرتا ہے, آج طاقتور بھائی اپنے بھائی کو برا بھلا اسے کتا گدھا حمار جو کچھ سب کچھ بنا دیتا ہے, لیکن وہ بھولا ہوا ہے کہ اگر میرے بھائی نے معاف نہیں کیا تو قیامت کے دن یہ میرا بھائی جو ہم سے چھوٹا ہے, اس دنیا میں ہم سے طاقت میں کم ہے, وہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو کر کے یہ بدلہ ہم سے لے گا. اس لیے معاملہ قصاص کا اور بدلے کا میرے ساتھیوں بڑا اہم ہے, اس پر خصوصی توجہ دینی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرف ہماری توجہ دلاتے ہوئے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَبَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. جس دن سور پھونکا جائے
جائے گا یعنی حشر کا میدان ہوگا قیامت کی گھڑی ہوگی جس دن سور پھونک دیا جائے گا تو اس دن فلا انساب بینہم اس دن کہیں کوئی کسی کا نسب نامہ خاندان کام نہیں دے گا اور کام دینا تو دور کی بات ہے ولا یتساءلون کوئی کسی کے بارے میں کچھ پوچھے گا نہیں کہ ہمارے باپ کہاں ہیں ہماری والدہ کہاں ہیں ہماری بیوی کہاں ہے ہمارا شوہر کہاں ہے ہمارا عزیز بیٹا بیوی جسے اپنی چھاتی سے لگایا کرتی تھی رات اپنے سردی میں گزارتی تھی لیکن بچے کے لیے گرمی کا انتظام کرتی تھی لیکن وہ بیٹا بھی قیامت کے دن یہ نہیں پوچھے گا کہ میری ماں کہاں ہے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے صحابی رسول اس امت کے حبر حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بیان فرمایا جسے امام ابن کثیر رحمہ اللہ اپنی کتاب تفسیر میں نقل فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود بیان فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی تمام اگلے اور پچھلے لوگوں کو جمع کرے گا اور فرمائے گا الا من کارت لہو مظلمہ فلیجی اگر کسی کا کوئی ظلم کسی کے اوپر کوئی ظلم کسی کا ہے تو فلیجی فلیاخذ حقہ وہ آئے میرے پاس آج اس کا حق دلایا جائے گا تو یہ سن کر کے ہر آدمی خوش ہوگا ہر آدمی خوش ہوگا کہ کاش کہ اس کا حق دوسرے کے اوپر نکل جائے حتیٰ کہ حضرت عبداللہ بن مسعود نے بیان فرمایا کہ بیٹا خوش ہوگا کہ میرے باپ کے اوپر کاش کہ میرا حق نکل آئے باپ خوش ہوگا کہ میرے بیٹے کے اوپر میرا کوئی حق نکل آئے دوست خوش ہوگا کہ کاش کہ میرے دوست کے اوپر میرا کوئی حق نکل آئے تو ایسے موقع پر ہر شخص یہ متمنا کرے گا کہ میرا کوئی حق دوسرے کے اوپر نکل آئے تو عرض کرنے کا مقصد یہ بدلے کی جو دنیا ہوگی بڑی سخت اور بڑی اہم اور بڑا مشکل مرحلہ ہوگا اور جب تک بدلہ نہیں دلوایا جائے گا اس وقت تک کوئی شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا اب اس بدلے کی کیفیت کیا ہوگی سب سے پہلے کس چیز کا بدلہ لیا جائے گا اس کی تھوڑی سی تفصیل اگلی مجلس میں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں اگلی مجلس میں نئے عنوان سے آپ سے ملتے ہیں والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ